अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक-ठाक। अल्लाह ताला आप लोगों को ऐसे ही हमेशा तंदुरुस्त रखे। आपकी तमाम मुरादों को अल्लाह ताला पूरा करते रहे। आमीन सुम्मा आमीन। आज की कहानी की तरफ आ जाते हैं। कहानी का नाम है गर्दिश अय्याम, राइटर है गुलाम कादिर। नए साल का पहला दिन और शायद मेरी ज़िंदगी का भी। मैं अभी-अभी सायरा की तीनों डायरियाँ पढ़कर फ़ारिग हुआ हूँ और उसके साथ ही मेरे ज़हन में मौजूद धुन भी पूरी तरह छँट चुकी है, जो कई रोज़ से मुझे परेशान कर रही थी। बहुत दिनों से वो सवाल जो शायद मैं कभी भी हल ना कर सकता, उन सब के जवाब एक-एक करके मुझे अब इन डायरियों में मिल गए हैं। वो सवाल जिनके जवाब इन डायरियों में नहीं थे, उनके जवाब कल रात की तन्हाइयों में मुझे मिल चुके हैं। मैं ये फैसला कर चुका हूँ कि आज की डायरी लिखने के बाद सबसे पहला काम ये करूँगा कि अम्मी को फ़ोन करके ये बता दूँगा कि मेरी तलाश ख़त्म हो चुकी है और मैंने उनके लिए बहू तलाश कर ली है। मुझे उम्मीद तो यही है कि अम्मी को भी मेरी पसंद पर कोई एतराज़ नहीं होगा। लेकिन अगर सायरा के हवाले से उड़ती हुई कोई ख़बर उनके कानों तक भी गई हो और उन्होंने एतराज़ की कोई गुंजाइश निकाल ली, तब भी मैं उन पर ये वाज़ेह कर दूँगा कि ये मेरा आखिरी और हतमी फ़ैसला है, जिसे मैं हर सूरत पाया तकमील तक पहुंचा दूंगा। कल रात से यानी जब से मैंने सायरा के बेडरूम से उसकी डायरियां चोरी की थी, तो मेरे अंदर एक अजीब सा एहसास गुनाह रहा। मैं खुद से शर्मिंदा शर्मिंदा सा था कि मैंने ये क्या गिरी हुई हरकत की है। लेकिन अब जब मैं ये तीनों डायरियां पढ़ चुका हूँ, मेरा ये एहसास गुनाह ख़त्म हो चुका है। शायद कुदरत को हमारा मिलन इसी तरह मंजूर था कि कल रात मुझे सोया हुआ समझकर वो नींद के झोंके में अपनी खुफिया दराज की चाबियां बेएहतियाती से रख दे और मैं उसके वो राज जान लूं जिन्हें कहते हुए वो खुद से भी शर्माती है। इन डायरियों से जहां और भी बहुत सी बातें मालूम हुई, वहीं नवेद जैसे मर्दों की ये कमज़ोरी भी पता चली कि जब वो किसी लड़की को हासिल करने में नाकाम रहते हैं तो कितनी घटिया और ओछी हरकतें कर सकते हैं। जो कुछ नवेद ने मुझसे सायरा के बारे में कहा था, उस पर पूरी तरह यकीन तो मैंने कभी भी नहीं किया था। अलबत्ता ये शुबा ज़रूर था कि शायद नवेद सही कह रहा हो। यूँ भी बज़ाहिर सायरा से उसकी दुश्मनी का कोई सबब भी नज़र नहीं आ रहा था। सायरा 1.5 साल कब्ल तक उसके दफ्तर में काम करती रही थी और नवेद ने मुझे एक दोस्त बनकर ये समझाने की कोशिश की थी कि मैं खुद को सायरा से दूर रखूं, क्योंकि उसका कहना था कि कुछ अरसे कब्ल वो खुद सायरा का शिकार हो चुका है। नवेद ने मुझे बताया था कि सायरा ने जब उस पर मेहरबान नज़रों की इनायतें करनी शुरू की तो वो इस जाल में उलझ कर रह गया और फिर ये मामलात आहिस्ता आहिस्ता इतने आगे बढ़ गए कि एक दिन सायरा ने उसे इत्तला दी कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है और अब इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है कि वो सायरा से शादी कर ले। मुझसे नवेद ने कसमें खा खा कर कहा कि अगरचा उसकी ज़िंदगी में पहला वाक़या नहीं था कि जब किसी लड़की ने उसे ये इत्तला दी हो कि वो इसके बच्चे की माँ बनने वाली है, लेकिन उसने साथ ही साथ ये भी कहा था कि सायरा इन तमाम लड़कियों से इस अंदाजे में मुख्तलिफ थी कि उसने अपने और नवेद के तमाम ताल्लुकात के सबूत जमा कर रखे थे। यार वो इतनी बोल्ड थी कि उसने पापा के सामने भी यही कहा था कि मैं जेल अकेली नहीं जाऊंगी बल्कि आपके बेटे को भी सजा दिलवा कर दम लूंगी। नवेद ने मुझे यकीन दिलाने के लिए इस कहानी में अपने वालिद को भी शामिल कर लिया था। शायद इसे यकीन था कि मैं इसकी कहानी को कंफर्म करने कभी उसके वालिद के पास नहीं जाऊंगा। मुझे यह एतराफ़ करने में कोई आर नहीं है कि नवेद से मुलाकात के बाद सायरा के बारे में मेरे ख़यालात में बहुत वाज़ेह तब्दीली आई थी। नवेद से मिलने से पहले मैं सायरा के बारे में संजीदगी से गौर करने लगा था, लेकिन नवेद से मुलाकात के बाद मैंने दूसरे अंदाज में सोचना शुरू कर दिया था। मगर इसके साथ ही मैं ये एतराफ़ भी करना चाहता हूँ कि लड़कियों के बारे में अपने तमाम तर तजुर्बात के बाद मैं वो कुछ हासिल न कर सका जो नवेद के बकौल हासिल करना कोई मसला ही नहीं था। इसका तो कहना था कि सायरा ने खुद पेशकदमी की थी। पहला शुबा मुझे नवेद के बयान पर उस वक्त हुआ था जब मैंने सायरा को उसकी सालगिरह पर हीरों का हार तोहफे में देना चाहा और उसने ये तोहफा कबूल करने से इनकार कर दिया था। मैं ये तोहफा किसी सूरत भी कबूल नहीं कर सकती, उसने दो टोक अंदाज में कहा था। क्यों? मैंने हैरत से पूछा था, क्योंकि मेरा ख्याल जो नवेद के बयान की रोशनी में बना था यही था कि इसे बढ़कर ये तोहफा कबूल कर लेना चाहिए था।
मैं ना तो इस कीमती हार को पहनकर दफ्तर आ सकती हूँ और ना इसे पहनकर किसी खानदान की तकरीब में जा सकती हूँ, क्योंकि मेरे पास इतनी कीमती हार की मौजूदगी का कोई जवाज़ नहीं है। उसने मेरे तसव्वुरात के बिल्कुल बरअक्स कहा था। ये तो कोई बात नहीं हुई, मैंने उसकी बात समझ जाने के बावजूद कहा था, बल्कि ये कहते हुए मैंने अपना लहजा भी इस तरह का रखा था जैसे तोहफा वापस करने पर अपनी बेइज्जती समझते हुए मैं उससे नाराज़ भी हो सकता हूँ। लेकिन मेरी नाराज़गी के वाज़ेह इशारे के बावजूद उसने वही कहा जो पहले कह चुकी थी। मेरी तनख्वाह और मेरे घरेलू हालात ऐसे नहीं हैं कि मैं इतना कीमती हार पहन सकूं, और हमारे दरमियान ऐसा कोई रिश्ता नहीं है कि मैं लोगों को ये बता सकूं कि ये हार मुझे किसी ने तोहफे में दिया है। सायरा ने कहा था। तुम कह सकती हो कि ये हार तुम्हें तुम्हारी उस दोस्त ने दिया है जिसके फ्लैट में तुम रह रही हो। मैंने उसे बहाना समझाने की कोशिश की और वो हंस दी थी। मेरी इस बात पर आज तक किसी ने यकीन नहीं किया है कि मेरा इस आलीशान फ्लैट में क़याम सिर्फ एक चौकीदार की हैसियत से है, उसने कहा था, और मेरे जहन में नवेद के कहे हुए अल्फाज ताज़ा हो गए थे। लेकिन मैं तो तुम्हारी बात का यकीन करता हूँ, मैंने फौरी तौर पर कहा था, और उसके होठों पर एक तंजिया सी मुस्कुराहट आ गई थी। हमारे दरमियान इब्तिदाई में ये बात तय हो गई थी कि हम एक दूसरे से न झूठ बोलेंगे और ना ही मुनाफिकत करेंगे। लेकिन इस बार आप इस मुआहदे पर अमल नहीं कर रहे हैं, सायरा ने कहा था, और मुझे यूं महसूस हुआ था जैसे उसने मुझे चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया हो। तुमने मेरी किस बात से अंदाजा लगाया कि मुझे तुम्हारी बात पर यकीन नहीं है? मैंने चोरी और सीना जोरी के मुहावरे पर अमल करना चाहा था, लेकिन इस बार मेरा उज्र गुनाह बदतर अज गुनाह साबित हुआ। आपका एक बार सिर्फ इतना ही कहना काफ़ी था कि मैं अपनी फैमिली को गांव से बुलवा क्यों नहीं लेती, उसने बज़ाहिर मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन इंतहाई दुखी लहजे में कहा था। लेकिन कब्ल इसके कि मैं इसका कोई जवाब देता, उसने बात आगे बढ़ा दी थी। आप अगर किसी शुबे का इजहार कर रहे हैं तो ये आपका हक है, क्योंकि ना तो आप मेरी उस दोस्त से मिले हो और ना ही उसके शौहर से वाकिफ़ हो, और ना ही आपको ये बात का इल्म है कि इस छोटे से घर में, इस छोटे से कमरे के मकान में हमने किस तरह के दिन गुजारे हैं। सायरा ने खुद ही मेरे लिए जवाब भी तलाश कर लिया था और मुझे भी जैसे फरार का मौका मिल गया था। तुमने बताया था कि तुम दोनों छत पर बने हुए कमरे में रहती थी, जिसकी छत भी टीन की हुआ करती थी, और फिर तुम्हारी दोस्त की शादी एक ऐसे शख्स से हो गई जो मज़ीद तालीम के लिए अमेरिका जा रहा था, और तुम उसके खाली फ्लैट में उस वक्त तक के लिए शिफ्ट हो गई जब तक वो अमेरिका में है। मैंने इसकी कही हुई बातें दोहराई थी, लेकिन मेरे जहन में नवीद की कही हुई बातें भी गूंज रही थीं जो उसने उस फ्लैट के हवाले से कही थी। नवेद ने कहा था कि जब सायरा अपने इस मौक़िफ़ से बिल्कुल भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हुई कि वो शादी से कम किसी चीज़ पर बात करेगी, तो उसके पापा ने उस पर वाज़ेह कर दिया था कि वो किसी भी सूरत में उसे अपनी बहू नहीं बना सकते, क्योंकि नवेद का रिश्ता वो सेठ इब्राहिम की इकलौती बेटी के साथ तय कर चुके हैं। पापा ने उसे कह दिया था कि तुम उसे बिजनेस डील भी कह सकती हो, और इस बिजनेस डील को कामयाब करने के लिए मैं नवेद की गलती की तुमसे डील करना चाह रहा हूँ। तुम अगर इसके लिए तैयार हो जाती हो तो ठीक है, वरना इतने ही पैसे देकर मैं किसी पेशावर कातिल से डील कर लूँगा। नवेद ने बताया था कि उसके बकौल ये सुनने के बाद सायरा ने सोचने के लिए कुछ वक्त मांगा था। अगले रोज़ उसने मुतालबात की एक फहरिस्त पेश कर दी थी, जिसमें फ्लैट और गाड़ी के अलावा 20 लाख रुपए नकद की डिमांड की गई थी। लेकिन नवेद के मुताबिक पापा ने सिर्फ फर्निश्ड फ्लैट वाला मुतालबा माना था। जब नवेद ने ये बातें की थी तब उसने कुछ इस तरह का तासुर देने की कोशिश की थी जैसे वो समझ रहा हो कि सायरा को जो कुछ उससे हासिल करना था वो उससे हासिल कर चुकी है, और जो चीज़ें वो इससे हासिल नहीं कर सकी थी वो मुझसे हासिल कर लेगी। लेकिन 7 माह की हमारी इस रफ़ाकत में कभी एक बार भी ऐसा मौका नहीं आया कि उसने मुझे एक मखसूस हद से आगे बढ़ने दिया हो, और उसके लिए उसने मेरी नाराज़गी समेत किसी चीज़ की परवाह नहीं की थी। आप नहीं जानते कि मैं इस हद तक आने पर किस अजाब में मुब्तला रहती हूँ, उसने एक बार मेरे नाराज़ होने पर रूहान सी आवाज़ में कहा था। आप तो घर जाकर आराम से सो जाते हैं, और मैं रात भर जाकर इस आग में जलती रहती हूँ।
کہ میں امانت میں خیانت کرنے کی مجرمہ بن رہی ہوں، اس نے بھرائی آواز میں کہا تھا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیا تھا تاکہ میں اس کی آنکھ سے بہنے والے آنسو نہ دیکھ سکوں، لیکن اس کی سسکیاں مجھ تک پہنچ رہی تھی۔ کیسی امانت اور کون سی خیانت؟ میں اس کے رونے پر بوکھلا گیا تھا، لیکن اس پر بھی میرے سوال کا الٹا ہی اثر ہوا تھا۔ اس کے رونے کی رفتار کم ہونے کی بجائے اور بڑھ گئی تھی۔ میرے پاس جو کچھ ہے وہ اس کی امانت ہے جو مجھے اپنے شریک حیات بنائے گا، لیکن میں اس کی امانت میں خیانت کی مجرم ہو رہی ہوں۔ خاصی دیر رونے کے بعد، خاموش ہونے کے بعد اس نے مجھ سے کہا تھا، وہ جس طرح کی گفتگو کرتی تھی اس سے پہلے میری زندگی میں آنے والی کسی لڑکی نے اس طرح کی گفتگو نہیں کی تھی۔ وہ تو کبھی شادی کی بات ہی نہیں کرتی تھی، کبھی میں ایسا کوئی ذکر کرتا تب بھی وہ مجھے یہ کہہ کر روک دیتی تھی کہ میں نہیں چاہتی ہوں کہ آپ کوئی ایسی بات کریں جو آپ نہ کر سکیں۔ آج تک میں اسے اپنی محبت کا جتنا یقین دلاتا تھا اتنی ہی شدت کے ساتھ وہ مجھے روک دیتی تھی۔ ایک بار تو میں اس کی اس بات پر ناراض بھی ہوا تھا جب اس نے کہا تھا کہ آپ منہ میں سونے کا چمچہ لے کر پیدا ہونے والا کیا جانے کہ محبت کیا ہوتی ہے۔ محبت تو ہم جیسے لوگ کرتے ہیں جنہیں حاصل کرنے یا پا لینے کی کوئی امید نہیں ہوتی، نہ خواہش، پھر بھی محبت کیے چلے جاتے ہیں۔ اس وقت میں ناراض ہوا تھا اور میں نے اپنی ناراضگی کا بھرپور اظہار بھی کیا تھا، لیکن اب جب میں نے اس کی ڈائریاں پڑھ لی ہیں تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ بالکل صحیح کہہ رہی تھی۔ جس والہانہ محبت کا اظہار اس نے اپنی ڈائری میں کیا ہے اس نے مجھے شرمندہ کر دیا ہے۔ میں آج تک اسے سمجھ نہیں سکا کس روز میں نے کون سے کپڑے پہنے تھے اور ان کپڑوں میں اسے کیسا لگا تھا، اس کا ذکر بھی اس نے اپنی ان ڈائریوں میں کیا تھا، اور اتنے بھرپور انداز میں کیا ہے کہ مجھے شبہ ہونے لگا تھا کہ وہ دن بھر شاید یہی کرتی رہتی تھی، لیکن یہ بھی شاید محبت کرنے کا انداز ہے۔ اسی پہلے دن سے جب ہم پہلی بار بے تکلف ہوئے تھے اس نے تفصیل سے ہماری ملاقاتوں کے بارے میں لکھا ہے، لیکن ہر جگہ اس نے اپنے آپ کو برا بھلا کہا ہے اور ہر بار یہ عزم کیا ہے کہ وہ مجھ سے دور ہو جائے گی، لیکن پھر خود ہی لکھنے پر مجبور ہو گئی کہ نہ جانے مجھے کیا ہو جاتا ہے کہ میں انہیں دیکھتے ہی سب کچھ بھول جاتی ہوں۔ بس یہ یاد رہ جاتا ہے کہ وہ جو کچھ کہیں گے مجھے اس پر عمل کرنا ہے، لیکن جو کچھ وہ کہتے ہیں اس پر عمل بھی نہیں کر سکتی، کیونکہ اس پر اگر میں نے عمل کر لیا تو میں اپنی ہی نظروں میں اس قدر ذلیل ہو جاؤں گی کہ شاید میرے پاس اپنے آپ کو ختم کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں رہ جائے گا۔ آج نئے سال کا پہلا دن ہے اور مجھے یہ اعتراف کر لینا چاہیے کہ لڑکیوں کے جذبات سے کھیلتے کھیلتے انہیں طرح طرح کے جھانسے دینے اور ان سے سب کچھ چھین لینے کے بعد انہیں دھتکار دینے میں شاید میں اس قدر آگے چلا گیا تھا کہ ہر پہچان میں نے کھو دی تھی، ورنہ تو مجھے اسی روز اسے پہچان لینا چاہیے تھا جب پہلی بار وہ میرے دفتر سے باہر نکلی تھی، اور ساحل سمندر پر کچھ دیر گفتگو کرنے کے بعد جب میں نے رومانٹک ہونے کی کوشش کی تو اس نے نرمی سے صرف مجھ سے ہاتھ ہی نہیں چھڑایا بلکہ یہ بھی کہہ دیا تھا کہ وہ آئندہ اس موضوع پر کوئی بات نہیں کرے گی کیونکہ وہ اپنی حیثیت جانتی ہے۔ اس روز اس نے کہا تھا کہ وہ ایک پریکٹیکل لڑکی ہے جو محنت کر کے اپنا اور اپنے گھر والوں کا پیٹ بھر رہی ہے۔ وہ خواب دیکھتی ضرور ہے لیکن نہ تو ان خوابوں کو یاد رکھتی ہے اور نہ ہی ان خوابوں میں زندگی گزارتی ہے۔ اس روز میں نے اسے ایک نئے طرح کا چیلنج سمجھا تھا، لیکن نہیں جانتا تھا کہ میں اپنے ساتھ کتنی بڑی زیادتی کر رہا ہوں۔ یہ زیادتی اس وقت اور زیادہ ہو جاتی اگر وہ میرے کسی حربے کا شکار ہو جاتی۔ اس کے بعد تو یقیناً میں اس کے ساتھ بھی وہی رویہ اختیار کرتا جو اس سے پہلے نہ جانے کتنی لڑکیوں کے ساتھ اختیار کر چکا تھا، اور اگر ایسا ہو جاتا تو میں ایک ایسی بیوی سے محروم رہ جاتا جو مجھ سے اس طرح کی محبت کرتی ہے جیسے کہ ایک داسی اپنے دیوتا سے کرتی ہے۔ یہ شکر ہے کہ میرے تمام حربوں کو وہ ناکام بناتی رہی۔ اس دوران میں کبھی کبھی وہ کچھ جذبات میں میرے ساتھ بہہ بھی تھی، لیکن پھر سنبھالا بھی اسی نے ہی لیا تھا۔ کل رات بھی کچھ ایسا ہی واقعہ ہوا تھا جب نئے سال کی پارٹی میں میرے ساتھ جانے سے انکار پر میں نے زیادہ اصرار کیا تو اس نے دعوت دی کہ میں اور وہ نئے سال کا استقبال اس کے فلیٹ پہ بھی کر سکتے ہیں۔ میں اس سے پہلے بھی اس کے فلیٹ پر جاتا رہا تھا، لیکن اس طرح رات گئے اس کے مدعو کرنے پر میں یہی سمجھا کہ نوید نے جو کچھ کہا تھا وہ صحیح ہے، لیکن اس نے میری تمام توقعات پر اس وقت پانی پھیر دیا جب مجھے بھی اس نے شراب پینے سے روکا تھا۔ میں اس کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھا کیونکہ میں تو کچھ اور ہی منصوبے لے کر وہاں گیا تھا۔
میں نے یہ سوچ رکھا تھا کہ اگر وہ سیدھی طرح نہیں مانی تو شراب کے نشے میں ہونے کی اداکاری کرتے ہوئے میں پہلے تو حد سے گزر جاؤں گا اور بعد میں وعدہ کر کے اور اسے دلاسا دے کر اسے مطمئن کر دوں گا۔ میرا خیال تھا کہ میں ناراض ہو کر واپس جانے کے لیے کہوں گا تو وہ ہتھیار ڈال دے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ میں واپس جانے کے لیے اٹھ گیا، تب بھی اس نے مجھے روکنے کے لیے ایک لفظ بھی نہیں کہا، صرف خاموش بیٹھی میری صورت دیکھتی رہی۔ لیکن جب میں دروازے پر پہنچ گیا اور دروازہ کھولنے لگا تو اس نے مجھے آواز دی، کہا رک جائیے۔ میں نے دل ہی دل میں واہ مارا کا نعرہ لگاتے ہوئے اپنی اداکاری پر خود کو داد دی، لیکن بظاہر ناراض ہی رہ کر پلٹا۔ اگر میری قسمت میں یہی لکھا ہے کہ نئے سال کا پہلا دن میری زندگی کا آخری دن ہو تو مجھے قسمت کا یہ فیصلہ منظور ہے۔ اس نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے مجھے مخاطب کیا تھا اور میں حیرت سے اسے دیکھنے لگا تھا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہی ہے۔ اگر آپ کا بھی فیصلہ یہی ہے کہ میں کسی کی بیوی بننے سے پہلے آپ کی داشتہ بن جاؤں تو میں آپ کا یہ فیصلہ قبول کرتی ہوں۔ اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس انداز میں کہا تھا کہ میں بوکھلا کر رہ گیا۔ اب آگے بڑھ کر خود مجھے بے لباس کریں گے یا یہ کام بھی مجھے خود ہی کرنا ہوگا؟ اس نے مجھے چیلنج کرنے والے انداز میں کہا تھا۔ میرے خیال سے آپ کچھ جھجک رہے ہیں، اس لیے بہتر ہے کہ میں خود ہی اپنے آپ کو آپ پر عیاں کر دوں۔ اس نے یہ کہا اور اپنے کپڑے اتارنے شروع کر دیے تھے اور میں نے اسے روک دیا۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ میں نے سوال کیا اور وہ ہنس دی۔ آپ کی خواہش کا احترام کر رہی ہوں، اس نے طنزیہ انداز میں کہا تھا، کیونکہ آپ کے نزدیک میری جو بھی قیمت ہے وہ اسی بات پر ہے، اس نے کہا اور ایک بار پھر اپنا کام شروع کرنے والی تھی کہ میں نے ایک بار پھر اسے روک دیا، لیکن اس نے رکنے سے انکار کر دیا۔ میں پہلے جسم آپ کے حوالے کر دوں گی اور پھر اپنی نظروں میں مزید ذلیل ہونے کے بجائے حرام موت کو گلے لگا لوں گی، اس نے کہا اور میں اس کے فیصلہ کن انداز سے خوف زدہ ہو گیا۔ تم خودکشی کرو گی؟ میں نے اس سے پوچھا اور اس نے ساتھ رکھے اپنے پرس میں سے نیند کی گولیوں سے بھری ہوئی بوتل نکال کر دکھا دی۔ قمیص پہنو۔ میں نے دل ہی دل میں اپنا پروگرام تباہ کرنے پر اسے گالیاں دی تھی، لیکن اس نے اس بار بھی میری بات نہیں مانی تھی۔ اب ہم نئے سال کی خوشی اسی طرح منائیں گے جس طرح تم چاہو گی، میں نے کہا اور وہ مجھے ایسی نظروں سے دیکھنے لگی جیسے میری بات کا یقین کر لینا چاہتی ہو۔ آپ میں نہ جانے ایسی کون سی بات ہے کہ میں نے جب بھی آپ سے نفرت کرنی چاہی آپ کی چاہت اور زیادہ بڑھ گئی ہے، اس نے کہا اور میں نے ہونٹ ہلائے بغیر اس کی نفرت اور چاہت دونوں پر لعنت بھیجی تھی۔ نوید نے تو صرف ایک بار مجھ سے اس طرح سے بات کی تھی جیسے وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے، اور اس روز میں استعفیٰ دے آئی تھی۔ اس نے میرا حکم ماننے کے بعد مجھ سے قریب ہوتے ہوئے کھانا کھانے کی بات کی اور میں نے اس کی بات مان لی تھی۔ ہوش سنبھالنے کے بعد وہ پہلا موقع تھا کہ میں نے نئے سال کا استقبال اس طرح کیا تھا کہ نہ شراب پی، نہ ڈانس کیا، بلکہ اس کی گفتگو سنتا رہا جو اس وقت بہت بوریت کی وجہ تھی۔ بلکہ اب جبکہ یہ سطریں لکھ رہا ہوں تو سوچ رہا ہوں کہ میرا ہوش میں رہنا میرے کام آ گیا۔ اس وقت جب میں نے نیند کا بہانہ کیا اس وقت سائرہ میری باہوں میں تھی، لیکن اتنی بور باتیں کر رہی تھی کہ میں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب آہستہ آہستہ اس سے دور ہو جاؤں گا۔ اس وقت اس کے اس سوال کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا کہ میں اپنی شادی کے بعد بھی اسے یاد رکھوں گا یا نہیں۔ اس نے مجھے اپنے بیڈ پر سلایا اور میں آنکھیں بند کر کے یہ پوز کرتا رہا کہ میں سو گیا ہوں۔ مجھے سوتا سمجھ کر اس نے میرے بالوں میں انگلیاں پھیرنی بند کر دیں اور اپنی دراز کھول کر اس نے ایک ڈائری نکالی اور پھر دوسرے کمرے میں جا کر اس نے ڈائری لکھی اور پھر دوبارہ آ کر ڈائری دراز میں رکھ کر چابی وہیں چھوڑ دی۔ شاید وہ بھی نیند سے نڈھال ہو رہی تھی، کیونکہ کچھ دیر بعد جب میں اس کی ڈائری نکالنے اٹھا تو وہ دوسرے کمرے میں گہری نیند سو رہی تھی۔ ڈائری لکھنے پر اس نے مجھے ہی اکسایا تھا اور اب تو یہ میری عادت سی بن گئی تھی۔ آج کی ڈائری میں یہ آخری لفظ میں تمہارے لیے لکھ رہا ہوں سائرہ، اور شادی کے بعد جب تم دلہن بنی میرے انتظار میں رہو گی تو ہماری گفتگو کا آغاز میری آج کی ڈائری کے انہی الفاظ کے ساتھ ہوگا کہ سائرہ مجھے معاف کر دو، مجھے واقع محبت اور ہوس میں پہچان نہیں تھی، لیکن اب میں نے جان لیا ہے کہ محبت کیا ہے، اور آج میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ شادی کے بعد تمہیں اتنی محبت دوں گا کہ میری تمام پرانی غلطیوں کی تلافی ہو جائے۔ 1 جنوری۔ ڈیئرسٹ سائیکا،
इस वक्त मैं बहुत खुश हूँ और इस खुशी में शरीक होने की पहली हकदार चूंकि तुम हो, इसलिए सबसे पहले तुम्हें ही खत लिख रही हूँ। मेरी खुशी की सबब जानोगी तो तुम भी मेरी बल्कि अपनी कामयाबी पर यकीनन खुश होगी। वो बेवकूफ़ अभी अभी यहाँ से रुखसत हुआ है और जाते हुए मेरी वो डायरियाँ भी ले गया है जो मैंने रात रखी थी, और उसी के लिए रखी थी ताकि वो इन्हें चोरी कर ले और तुम्हारा फार्मूला एक बार फिर कामयाब हो जाए। जानती हो सायका, इस बेवकूफ़ ने इतनी देर भी नहीं की जितनी देर चिड़िया दाना देखने के बाद या मछली कांटा देखकर लगाती है। उसने दराज से मेरी तीनों डायरियां अपने ब्रीफ केस में मुंतकिल कर दी। हालांकि मैं समझ रही थी कि वो मुझे सोता देखकर वही डायरियां पढ़ने लगेगा। उस वक्त जब मैं तुम्हें खत लिख रही हूँ तो यकीनन मेरी डायरिया न सिर्फ पढ़ चुका होगा बल्कि उस पर पूरी तरह यकीन भी कर चुका होगा, क्योंकि मैं उसे एक बार नहीं लातादाद बार ये कह चुकी हूँ कि मैं चाहे दुनिया भर से झूठ बोल लूँ लेकिन डायरी में जो कुछ लिखती हूँ वो सच लिखती हूँ और सच के अलावा कुछ नहीं लिखती। तुम्हारे मशवरे के मुताबिक मैंने अपनी पिछली डायरियों यानी इन बरसों की डायरियों में जब मैं नवेद के पास मुलाजिम थी, नवेद के बारे में बहुत साफ लिखा था और मुझे यकीन है उसे पढ़ने के बाद वो यही समझेगा कि नवेद ने उसे मेरे बारे में जो कुछ भी कहा वो महज मुझे हासिल करने में नाकाम होने के बाद हसद में कहा था। उस अहमक शख्स ने तो कांटा निगल लिया है और उसके साथ नवेद वाला मसला भी हल है कि उसका बाप रास्ते की दीवार बन गया था और उसकी माँ यूं तो बहुत चालाक बनती है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि वो बेटे के फैसले के आगे सर झुका देगी। वैसे उड़ती उड़ती ये खबर मुझ तक पहुंच चुकी है कि शादी से पहले वो भी अबरार के बाप की सेक्रेटरी ही हुआ करती थी। जिस मेहनत से मैंने वो डायरियाँ लिखी हैं और जिस तरह से तुम्हारे मशवरे पर हिदायत के मुताबिक मैं उसे करीब लाकर दूर करती रही हूँ, उसके बाद मुझे तवक्का है कि इसी हफ्ते में नताइज सामने आ जाएंगे और इस मौके पर तुम्हारा यहाँ होना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि मेरे घर वालों से माफ़ी दिलवाने से लेकर शादी के बकिया इंतज़ामात सब तुमको ही करने होंगे। ज़्यादा बेहतर तो ये होगा कि तुम अपने भोंदू को साथ ना लाना, क्योंकि अगर वो साथ आया तो मुझे डर है कि कहीं वो मेरे इस झूठ का भांडा ना फोड़ दे कि मैं तो सिर्फ इस फ्लैट में रहती हूँ, वरना फ्लैट के मालिक तो मेरी दोस्त और उसका शौहर है। तुम्हारे आने तक मैं मामलात को वहीं रोके रखूंगी जहां वो इस वक्त हैं, और इसके अलावा मेरे पास फ़िरका के इख्तिलाफ और घर वालों के ना मानने का कार्ड्स भी मौजूद हैं। तुम अगर जल्दी आ जाओगी तो मामला सुधारने में आसानी हो जाएगी और तुम ज़्यादा बेहतर तौर पर घर वालों को समझा सकती हो कि इमरान के साथ घर से भागकर मैंने जो गलती की थी उसकी बहुत ज़्यादा सज़ा भुगत ली है, और अगर इस मौके पर भी उन्होंने मुझे माफ़ न किया और इसकी वजह से इस अहमक से मेरी शादी ना हो सकी तो ख़ुदकुशी के अलावा मेरे पास और कोई दूसरा रास्ता नहीं होगा। और मुझे उम्मीद है कि घर वाले इस बात पर मान भी जाएंगे, और ना माने तो फिर तुमने ही हालात को कंट्रोल करना है। इस उम्मीद के साथ खत खत्म कर रही हूँ कि तुम पहली फुर्सत में यहाँ पहुँच जाओगे। तुम्हारी आमद की मुंतज़िर तुम्हारी दोस्त सायरा। 7 जनवरी। आज की डायरी में इस दुख के साथ लिख रही हूँ कि एक हर्राफा ने मेरे ही तिरकश के तीर से मेरे बेटे को इस तरह शिकार किया है कि वो बेवकूफ़ मेरी बात सुनने तक को तैयार नहीं है। मैं हमेशा से ये कहती रही हूँ कि अबरार मुझसे ज़्यादा इख्तियार अहमद का बेटा है, लेकिन आज तो उसने साबित कर दिया कि वो 100% अपने बाप का बेटा है। जिस बदतमीज़ी का आज उसने मेरे सामने मुजाहरा किया और जिस ढिठाई से उसने ये कहा कि शायद आपको ये पसंद नहीं आया कि पापा के बाद और कोई अपनी सेक्रेटरी से शादी करे, इसके बाद मैं इसी नतीजे पर पहुंची हूँ कि कमीनी का जादू पूरी तरह उस पर चल गया है और अब चाहे कुछ भी हो जाए वो सायरा से शादी ज़रूर करेगा। मैंने उसे एक आखिरी धमकी ये ज़रूर दी है कि मैं सुबह की फ़्लाइट से वापस जा रही हूँ और उसकी शादी में भी शरीक नहीं होंगी, लेकिन मैं ये बात अच्छी तरह जानती हूँ कि मेरी इस धमकी का उस पर कोई असर नहीं होगा। अपने बेटे के इस अहमकाना फ़ैसले से ज़्यादा मैं इस बात पर हैरान हूँ कि किस तरह तारीख़ खुद को दोहराती है। अबरार ने मुझे इस डायरी के 2 सफ़हात पढ़ने के लिए दिए जो उसने फ़ोटो स्टेट करवा रखे थे, और साथ ही उसने मुझे वो तफसील भी बताई किस तरह से वो डायरियां उस तक पहुंची थी, और मैं दिल ही दिल में उस चालाक लड़की की तारीफ करती रही जिसने मोहर का सर कर लिया।
ابرار کی زبانی پوری تفصیل سننے کے بعد اس وقت میں اس نتیجے پر پہنچی تھی کہ سائرہ مجھ سے زیادہ چالاک ہے۔ میں نے کبھی بھی اختیار احمد کے تحفوں کو واپس نہیں کیا تھا، جبکہ یہ لڑکی بقول ابرار کے کبھی اس کا تحفہ قبول نہیں کرتی تھی۔ میں اس کے بارے میں اس سے زیادہ کچھ نہیں جانتی جو ابرار نے مجھے بتایا۔ کبھی ابرار کی باتوں اور خود اس لڑکی کی ڈائری سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ وہ بہت ہی تیز لڑکی ہے، اتنی تیز کہ زندگی بھر ابرار کو غلام بنا کر رکھے گی۔ پہلے میں نے سوچا تھا کہ میں اس لڑکی سے مل کر اسے تھوڑا ڈرا دھمکا کر نوکری چھوڑنے اور ابرار سے دور ہو جانے پر مجبور کر دوں گی، لیکن بعد میں یہ ارادہ اس لیے ملتوی کر دیا کہ وہ مجھے ڈرنے والی دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ پھر میں یہ بھی سوچ رہی ہوں کہ اگر تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی تھی تو اس میں کیا برائی ہے؟ آخر ابرار نے کسی سے تو شادی کرنی ہے۔ ایسے میں ایک غریب لڑکی کا مقدر میرے ہی فارمولے سے سدھر رہا ہے تو اس میں کیا برائی ہے؟ ویسے بھی مجھے اس بات کی جو خوشی ہے کہ برسوں پہلے میں نے باس کو گھیرنے کا جو نسخہ ایجاد کیا تھا وہ اب اس قدر پھیل چکا ہے کہ آج کے ہر دور کی ہر چالاک سیکرٹری اسے جانتی ہے۔ 8 جنوری۔ ابھی میں وہ ڈائری لکھ کر فارغ ہوئی ہوں جس میں ابرار اور اس کی والدہ کی تعریف ہی تعریفیں ہیں، اور اب میں وہ ڈائری شروع کر رہی ہوں جس میں سچ لکھوں گی۔ ابرار اپنی ماں کے ساتھ آج گھر آیا۔ بظاہر مجھ سے اس نے کہا تھا کہ اس کی والدہ مجھ سے ملنا چاہتی ہیں، لیکن جس طرح سے وہ بڑھیا مجھے دیکھ رہی تھی اس سے یہی اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ مجھے کچا چبانے کی خواہش کو بڑی مشکلوں سے دبائے ہوئے ہے۔ لیکن میں نے بھی اس ماڈرن بڑھیا کے سامنے ایسے ایکٹنگ کی کہ آخر وقت تک وہ فیصلہ نہیں کر سکی کہ مجھے کچا چبائے یا گلے سے لگا لے۔ کٹے ہوئے بال اور آدھی آستین کے نئے فیشن کے کپڑوں میں ملبوس اس میک اپ زدہ بڑھیا نے ابھی رشتے کی بات بھی شروع نہیں کی تھی کہ میں نے اس کے سامنے رونا شروع کر دیا۔ وہ اپنے بیٹے کو اس ضد سے باز رکھے۔ میں نے اس سے کہا تھا کہ ہم لوگ سیدھے سادے نیم دیہاتی سے لوگ ہیں اور اس لیے شاید میں اس ماحول میں ایڈجسٹ نہ کر سکوں۔ اس لیے میں چاہتی ہوں کہ ابرار بعد میں اپنی غلطی کا احساس کرنے کے بجائے ابھی سے یہ غلطی نہ کرے۔ لیکن ابرار نے ماں کے سامنے ہی اصرار کرنا شروع کر دیا کہ میں ایک بار حامی بھر لوں، بعد میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں اوپر سے رو رہی تھی لیکن دل ہی دل میں کہہ لگا رہی تھی کہ شادی کے بعد جب میں آہستہ آہستہ ابرار کے کہنے پر خود کو تبدیل کروں گی تب بھی یہ احمق یہی سمجھتا رہے گا کہ میں خود پر جبر کر کے اس کی بات مان رہی ہوں۔ بڑھیا نے بہت زور دیا کہ میں اسے اپنے گھر والوں کا پتہ دے دوں، لیکن میں انکار کرتی رہی۔ جب تک سائقہ پاکستان پہنچ نہیں جاتی میں یہ رسک کسی طرح بھی نہیں لے سکتی ہوں۔ ویسے سائقہ نے امریکہ سے بیٹھ کر اپنا کام شروع کر دیا ہے۔ اس نے ابا اور بھائی دونوں سے بات کی تھی اور اس کا کہنا ہے دونوں تقریباً راضی ہو چکے ہیں۔ جو کچھ باقی رہ گیا ہے وہ پاکستان آ کر مکمل کر لے گی۔ 10 فروری۔ میں نوید احمد آج بہت اداس ہوں، اتنا اداس کہ شراب کی پوری بوتل خالی کر دینے کے بعد بھی نہ میرا غم کم ہوا اور نہ ہی مجھے نشہ ہوا۔ میرا غم یہ نہیں ہے کہ میری بیوی اس وقت یعنی رات کے 2 بجے بھی گھر پر نہیں ہے، کیونکہ ایسا تو شادی کے چوتھے دن سے ہو رہا ہے کہ وہ رات گئے تک گھر سے باہر رہتی ہے، اور میں جو اس کا شوہر کہلاتا ہوں اس سے یہ پوچھنے کی جرات بھی نہیں کر سکتا کہ وہ اتنی رات گئے تک نشے میں دھت کہاں سے آ رہی ہے، کیونکہ ابتدائی دنوں میں 1-2 بار میں نے یہ پوچھنے کا حوصلہ کیا تھا، جس کا جواب اس نے مجھے یہ دیا تھا کہ اگر میں نے مڈل کلاس شوہروں کی طرح شک کیا یا اس کی آزادیوں کو پابندیوں میں جکڑنے کی کوشش کی تو وہ ایک لمحے سوچے سمجھے بغیر اپنے باپ کے گھر چلی جائے گی۔ شادی کے بعد سے یاسمین کی زندگی میں اگر کوئی فرق آیا ہے تو صرف اتنا کہ اب کچھ لوگ اسے مسز یاسمین نوید یا صرف مسز نوید کہہ دیتے ہیں۔ اکثریت کے لیے تو وہ پہلے بھی پمی تھی اور اب بھی پمی ہے۔ ان 2.5 مہینوں میں جب سے پمی مسز نوید بنی ہے نہ جانے کتنی ہی بار سائرہ کا خیال میری ذہن میں آیا تھا، اور میں نے بارہا سوچا کہ جو کچھ میں نے سائرہ کے ساتھ کیا تھا وہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، اور کسی وجہ سے نہیں تو کم از کم اسی وجہ سے ہی کہ وہ میرے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ یاسمین تو اس موضوع پر بات کرنا تو کجا اس موضوع پر کچھ سوچنا بھی نہیں چاہتی ہے۔ 1 بار نہیں 2 بار نہیں بار بار کہہ چکی ہے کہ اگر تمہیں اپنی نسل آگے بڑھانی ہے تو میری جانب سے تمہیں
آزادی ہے اور اجازت ہے کہ تم دوسری شادی کر سکتے ہو، کیونکہ نہ تو میں اس طویل تکلیف سے گزرنا چاہتی ہوں جس سے بچے کی پیدائش سے پہلے ہر عورت گزرتی ہے، اور نہ ہی میں اپنے جسم کو بے ڈول بنا سکتی ہوں، کیونکہ اس جسم کو بنانے میں اگر لاکھوں روپے خرچ ہوئے ہیں تو میں نے بھی بہت محنت کی ہے، اور اسے میں تمہاری احمقانہ خواہش کی نظر نہیں کر سکتی۔ ان 2.5 مہینوں میں لاتعداد بار میرا جی چاہتا ہے کہ میں ایک بار پھر سے سائرہ سے رابطہ قائم کروں اور اپنی چکنی چپڑی باتوں سے ایک بار پھر پرانے رشتے کو استوار کرنے پر اسے راضی کر لوں، لیکن جو ایک بات میرے راستے میں آ رہی ہے وہ یہ کہ ان دنوں سیٹھ ابراہیم کے ساتھ میں اس گارمنٹ فیکٹری کے منصوبے پر کام کر رہا تھا جس میں مکمل سرمایہ کاری سیٹھ ابراہیم اپنے ذرائع سے کروا رہے تھے، اور میں نہیں چاہتا تھا کہ سیٹھ ابراہیم تک میری کوئی غلط رپورٹ پہنچے اور اس منصوبے سے اپنا ہاتھ ہٹا لے۔ لیکن اب جبکہ منصوبہ اس حد تک عملی شکل اختیار کر چکا ہے کہ میرے سسر نے اپنے تعلقات استعمال کر کے میرا بینک سے قرضہ منظور کروا لیا ہے، تو سائرہ کی شادی کی خبر آ گئی ہے اور امید کی تمام شمعیں بجھ گئی ہیں۔ اس زمانے میں جب سائرہ نے بری طرح مجھے اپنے دام میں پھنسا لیا تھا اور مجھے اس سے جان چھڑانے کے لیے پاپا کی مدد لینی پڑی تھی، اس زمانے میں سائرہ سے میری نفرت عروج پر تھی، لیکن بعد میں خاص طور پر شادی کے بعد میں نے جب بھی سائرہ کے بارے میں سوچا مجھے اس سے ایک ہمدردی ہی ہوئی تھی۔ اس نے اگر خود کو میرے حوالے کیا تھا تو میرے خواب دکھانے پر ہی ایسا ہوا تھا۔ اپنے خوابوں کو تعبیر میں بدلنے کے لیے اگر اس نے کچھ انتظامات کیے تھے تو اب میں سمجھتا ہوں کہ وہ غلط نہیں تھے۔ آخر جو کچھ یاسمین محض شوقیہ کر رہی ہے وہی کچھ سائرہ بھی کر رہی تھی۔ میں نہیں جانتا کہ سائرہ نے ابرار سے میرے بارے میں اپنی صفائی دیتے ہوئے کیا کچھ کہا ہے کہ جب میں نے اسے مبارکباد دینے کے لیے فون کیا تو اس نے مجھ سے نہ صرف بات کرنے سے انکار کر دیا بلکہ یہاں تک کہہ دیا کہ وہ میری بیہودہ گفتگو سننا تک نہیں چاہتا، یہاں تک کہ وہ میری آواز بھی سننا پسند نہیں کرتا۔ میں اپنے کیے کی سزا بھگت رہا ہوں، اور یہی میں نے سائرہ کی سہیلی سائقہ سے بھی کہا تھا، جس نے مجھے سائرہ کی شادی کی اطلاع دیتے ہوئے کہا تھا کہ سائرہ آج بھی مجھے یاد کرتی ہے اور روتی ہے، لیکن وہ مجھے نہیں بلکہ میرے والد کو مجرم سمجھتی ہے، جنہوں نے دولت کی خاطر اپنے بیٹے کو ہی نہیں بیچا بلکہ اپنی نسل کو بھی سانس لینے سے پہلے ختم کر دیا۔ سائقہ نے مجھے بتایا تھا کہ سائرہ مجھ سے خوف زدہ ہے کہ کہیں میں اس کی زندگی میں آگ نہ بھر دوں، اور اسی ڈر سے وہ شادی سے انکار کر رہی تھی، لیکن اس کے اور دیگر سہیلیوں کے مجبور کرنے پر اس نے حامی بھر لی۔ سائرہ نے مجھ سے براہ راست بات کرنے سے انکار کر دیا تھا، لیکن جو کچھ میں نے سائقہ سے کہا تھا اسی فکرے پر آج کی ڈائری ختم کر رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی ازدواجی زندگی کی کامیابی کے بعد معاف کرنے والا مجھے بھی معاف کر دے اور میں بھی کچھ دن سکون کے گزار لوں۔ 5 مارچ میں ابھی ابرار اور سائرہ کو ہنی مون کے لیے لندن کی فلائٹ پر سوار کروا کر واپس آ رہی ہوں اور بہت خوش ہوں، بلکہ 1 مارچ یعنی جس روز سائرہ کی شادی ہوئی اسی روز سے خود کو مبارکباد دے رہی ہوں کہ سائقہ بیگم آپ کے فارمولے سے ایک اور زندگی کامیابی کے سفر پر روانہ ہو گئی۔ سائرہ کی شادی میں ہی ہماری ایک پرانی سہیلی مجھے ملی تھی جو ہم سے بہتر شکل رکھنے کے باوجود اب تک غیر شادی شدہ ہے، اور جس انداز میں وہ کام کر رہی تھی شاید زندگی بھر رشتے کی تلاش میں بیٹھی رہتی۔ میں نے شادی کے ہنگاموں اور اس کے بعد کے 2 دنوں میں اسے پوری طرح سمجھا دیا ہے کہ میری اور سائرہ کی کامیابی کا کیا راز ہے۔ میں نے اسے سمجھایا کہ کامیابی کی شاہراہ پر پہلا قدم یہ ہے کہ ایک معقول سا بیوقوف تلاش کیا جائے، اس تلاش میں اس کی شکل اور عمر کو نہیں بلکہ اس کے بینک بیلنس کو اور اس کی بیوقوفی کو ترجیح دی جائے۔ سائرہ کی زبان میں جب یہ بھوندو مل جائے تو اسے اپنی جانب راغب کیا جائے، اسے دیکھ کر مسکرانا اور بہانے سے اس کے پاس جانا اور دبے لفظوں میں اس کی تعریفیں کرنا دوسرا قدم ہے۔ تیسرا قدم اہم یوں ہے کہ اس میں احتیاط رہنے اور خود کو قابو میں رکھنا بہت ضروری ہے۔ دبی ہوئی چنگاریوں کو صرف اتنی ہی ہوا دینے کی ضرورت ہے کہ تمازت تیز ہو جائے۔ آگ بھڑک اٹھے تو سب کچھ جل کر خاک ہو جانے کا خطرہ بھی ہوتا ہے۔ اسی دوران میں اس بھوندو کی دلچسپیاں معلوم کر کے اسی پر بات کی جائے اور اپنا مشغلہ صرف ایک ہی بتایا جائے کہ بچپن سے ہی میں ڈائری لکھتی ہوں۔
डायरी लिखने के शुगल को बार-बार दोहराना भी ज़रूरी नहीं, बल्कि एक डायरी ऐसी लिखी जानी चाहिए कि जिसमें इस भोंदू से अपनी चाहत, उसकी बातों और उसके अंदाज़ के बारे में हर हर तारीफ़ की जाए। फिर इस मौके पर जब आँख की तमाज़त इस हद तक पहुँच जाए कि अब शोला बन जाने का खतरा हो, तो किसी बहाने से झूठी डायरियाँ जिसमें इश्क अपने उरूज पर हो, उस भोंदू तक पहुँचा दी जाए। मेरी इस नई शागिर्दा में फ़िलहाल थोड़ी बहुत झिझक है। उसी को दूर करने के लिए मैं आजकल उसके दफ़्तर में जाकर उसके बॉस से मिलूँगी, और अगर उसमें मुझे कुछ भोंदूपन के आसार मिले तो उसे ये बता दूँगी कि मैं अपनी सहेली की तारीफ़ों से तंग आकर उनसे मिलने आई हूँ। मुझे उम्मीद है कि 3 रोज़ बाद जब मैं अमेरिका वापस अपने भोंदू के पास जाने के लिए एयरपोर्ट जाऊँगी, तो वही भोंदू मुझे एयरपोर्ट ड्रॉप करने आएगा, और मेरा ड्रामा कुछ ज़्यादा कामयाब रहा तो वो दोनों ही मुझे ड्रॉप करने जाएँगे, और इसके बाद यकीनन ये नई कहानी अपने उरूज की जानिब गामज़न हो जाएगी। और अगर सब कुछ वैसा ही हो गया जैसा मैंने सोचा है, तो फिर 6 माह बाद मुझे एक बार फिर अमेरिका से आना पड़ेगा। ऐसा इसलिए भी ज़रूरी है कि मैंने आज तक अपनी हर शागिर्दा की शादी में शिरकत की है। शायद किसी ने सही कहा है, बॉस के साथ सही रवैया रखा जाए तो कोई सेक्रेटरी बगैर शादी के नहीं रह सकती। बस इतनी थी कहानी। आप लोग इसे सुनिए, लाइक करिए, शेयर करिए, और जो नए हैं वो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली कहानी के साथ। अपना खूब ख्याल रखिए, मुझे दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।